अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त हज़रात खैरियत से होंगे। आप लोगों को खुशामदीद वेलकम करता हूँ दिल की गहराइयों से। जिस मेरे प्यारे भाई, मेरी प्यारी बहन, मेरे प्यारे बुज़ुर्ग ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को दबा दें, क्योंकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे और आपके इल्म में इजाफ़ा होता रहे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आप लोगों की खिदमत में इतना आसान, मुजरब, आज़मूदा अमल लेके आया हूँ। ये अमल मैंने अपने 7 शागिर्दों से करवाया। इस अमल में 100% 100% कामयाबी मिली है और उसके बाद आप लोगों की खिदमत में अमल को अपलोड कर रहा हूँ। ये आज मैं आपको बता देता हूँ, ये शैतान की बेटी का अमल है। सिर्फ़ आप एक रात के ज़रिए आप इसको अपना ताबिया बना सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको बता दूं कि आप सिर्फ़ एक बार शैतान की बेटी के साथ हम बिस्तरी कर लेते हैं तो आपकी ज़िंदगी भर ये शैतान की बेटी जो है ताबिया बन जाएगी। अगर आप एक बार इस शैतान की बेटी के साथ हम बिस्तरी करके और उसके बाद एक बार इसको आप ताबिया कर लें और उसके बाद तो आपकी सारी मुश्किल हल हो जाएगी। आप जायज़ हो नाजायज़ हो, जितना भी मुश्किल से मुश्किल काम हो, आप आसानी के साथ आप करवा सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों ने बहुत ज़्यादा अमल किए होंगे, लेकिन इससे आसान अमल जो है आप लोगों को कहीं नहीं मिलेगा। ये इतना आसान अमल है। पहले मैं अपने शागिर्दों से अमल को करवाता हूँ, आज़माता हूँ और उसके बाद मैं आप लोगों की खिदमत में अमल को अपलोड करता हूँ। अगर आप लोग मेरे बताए गए तरीक़ेकार पर इस अमल को करते हैं, तब जाके अमल में आपको कामयाबी मिलेगी, वरना आपको अमल में नाकामी का सामना करना पड़ सकता है। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको बता दूं कि आप शैतान की बेटी से क्या क्या काम ले सकते हैं। लॉटरी प्राइज़ के बारे में, अपनी मोहब्बत के बारे में, अगर आप पैसे की आपको किल्लत है, पैसा कमाना चाहते हैं, अपना कारोबार बढ़ाना चाहते हैं, उसमें भी आपको पूरी मदद मिलेगी। यानी कि कोई भी दुनिया का जायज़ हो नाजायज़ हो काम आप आसानी के साथ करवा सकते हैं। सिर्फ़ आपने एक बार इसको ताबिया बनाना है अपना। मेरे प्यारे दोस्तों, ये ख़ास मेरी तरफ़ से उन लोगों के लिए एक तोहफ़ा है जिनकी बातनी आँख बंद है, जिनकी रूहानियत कम है। जो मेरे प्यारे भाई, मेरे प्यारे बुज़ुर्ग अमल कर के परेशान हो चुके हैं, वो लोग इस अमल को करें। मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल को सिर्फ़ मर्द हज़रात कर सकते हैं। आपको बता दूं कि अगर आप लोग ये अमल ख़ुद नहीं कर सकते हैं, आप अमल करने से डरते हैं, तो भाई आप लोग मेरे से परी की हाज़िरी ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। ट्रांसफ़र करवाने के लिए अपना नाम, अपनी अम्मी अब्बू का नाम, अपना फ़ोटो मेरे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप करें और उसके बाद शैतान की बेटी की हाज़िरी मेरे से ट्रांसफ़र करवाएं। अगर आपको मेरे प्यारे दोस्तों किसी बात की समझ ना लगी हो, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप कॉल करके मेरे से रहनुमाई करवा सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको बता दूं कि बहुत सारे लोग ऐसे मेरे भाई हैं, अमल तो करना शुरू कर देते हैं, लेकिन उस अमल को अच्छे से समझते नहीं हैं, ना ही वो अमल से रहनुमाई करवाते हैं। उनको तो फिर नाकामी का ही सामना करना पड़ेगा। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग मेरा कोई भी अमल करते हैं, तो आप पहले मेरे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप कॉल करके मेरे से रहनुमाई करवा के इजाज़त लेके फिर इस अमल को करें। कोई भी अगर आप मेरा अमल करते हैं, पहले अच्छे से रहनुमाई करवा के, ठीक है, इजाज़त लेके फिर आप लोग अमल करें, फिर जाके आपको 100% 100% कामयाबी मिलेगी। अगर कोई भी मेरा अमल करते हैं, आपको बता दूं कि आप लोग पहले मेरे से इजाज़त लेके रहनुमाई करवा के फिर अमल करें। अल्लाह के हुक्म से आपको हर अमल में जो है कामयाबी मिलेगी। एक रात में शैतान की बेटी से दोस्ती करने का बहुत आसान, मेरा खुद का आज़मूदा आज़माया हुआ अमल है। इस अमल को मर्द हज़रात कर सकते हैं, इस अमल को औरतें नहीं कर सकती। यानी कि इस अमल को औरतें जो हैं बिल्कुल दूर रहें, क्योंकि ये औरतों के वश का काम नहीं है शैतान की बेटी को हाज़िर करना।
اور اس عمل کو میں آپ کو بتا دوں کہ اس عمل کو ہر مذہب کا بندہ کر سکتا ہے۔ یہ عمل جو ہے اتنا آسان پاورفل ہے کہ اس عمل میں کوئی ہی ڈر خوف نہیں ہے۔ آپ آسانی کے ساتھ شیطان کی بیٹی کو تابع کر سکتے ہیں۔ صرف شیطان کی بیٹی کی ایک ہی خواہش ہے، آپ اس سے ہم بستری کریں، سیکس کریں اور اس کے بعد اس کو آپ تابع کریں۔ میرے پیارے دوستوں، میرے پیارے بزرگوں، عمل جو ہے کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ اس عمل کو صرف آپ بند کمرے میں کر سکتے ہیں، چاہے آپ واش روم میں اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ عمل جو ہے رازداری کے ساتھ کرنا ہے۔ عمل جو ہے وہ بالکل آپ نے اکیلے تنہائی والی جگہ پر کرنا ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں، عمل کرتے وقت آپ نے کھڑے ہو کر اس عمل کو کرنا ہے، اپنے کپڑے اتار کے بالکل ننگا ہو کر پھر اس عمل کو کریں۔ صرف آپ اس عمل کو 2 جگہ پر کر سکتے ہیں، یا تو اپنے بند کمرے میں کر سکتے ہیں اس عمل کو، یا آپ واش روم میں اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ عمل کرنے کے لیے آپ نے بازار سے تھوڑا سا سامان لینا ہے، وہ سامان میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ ایک تو آپ نے گگل لینی ہے اور ایک آپ نے لوبان لینی ہے۔ جو گگل اور لوبان لیں گے وہ آپ نے 150 گرام لینی ہے۔ اور اس کے بعد ایک آپ نے پرفیوم لینا ہے، جس سے کہ یعنی کہ اچھے سے خوشبو ہو، وہ اچھی خوشبو والا آپ نے ایک پرفیوم لینا ہے۔ یہ 3 چیزیں لینی ہیں۔ جو گگل اور لوبان ہوگی اس کو آپ نے پلیٹ میں ڈال لینا ہے، گگل اور لوبان کو اس کو اچھے سے مکس کر لینا ہے۔ جب آپ مکس کر لیں گے، اور میں آپ کو بتا دوں جب آپ عمل کریں گے، عمل کرنے سے پہلے آپ نے 2 گھنٹے پہلے جلا کے گگل اور لوبان کو اس کی آپ نے اچھے سے یعنی کہ دھونی لینی ہے، یعنی کہ بھور لینا ہے۔ بھور لینے کے بعد جب آپ عمل کرنے کے لیے کھڑے ہوں گے، اس ٹائم آپ نے جو پرفیوم ہوگا وہ اچھے سے اپنے کپڑوں کے اوپر چھڑک لینا ہے اور اپنے جسم کے اوپر اچھے سے چھڑک لینا ہے، کیونکہ آپ سے خوشبو آنی شروع ہو جائے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے رات 11 بجے سے لے کے 1 بجے تک منتر جو ہے میں آپ کو بتاؤں گا، منتر آپ کو بتا دیتا ہوں، وہ آپ نے ورد کرنا ہے۔ اگل شو مگل شو عمل شو، شیطان کی بیٹی حاضر شو حاضر شو حاضر شو، تجھے قسم ہے شیطان کی حاضر شو۔ یہ آپ نے 1000 مرتبہ اس کا ورد کرنا ہے۔ جب آپ اتنی تعداد میں منتر ورد کر لیں گے، شیطان کی بیٹی حاضر ہو جائے گی۔ یہ بالکل ننگی حاضر ہوگی، لیکن یاد رہے آپ نے ڈرنا نہیں، گھبرانا نہیں، نہ ہی اس کے لالچ میں پڑنا ہے۔ آپ نے منتر جو ہے اپنا پورا جاری رکھنا ہے، 2 گھنٹے آپ نے منتر ورد جو ہے چالو رکھنا ہے، چاہے آپ کو شیطان کی بیٹی جتنا بھی لالچ دے، آپ نے لالچ میں نہیں آنا۔ اور میں آپ کو بتا دوں میرے پیارے دوستوں، شیطان کی بیٹی تڑپنے لگے گی، مرنے لگے گی، آپ کو بولے گی آپ میرے ساتھ ہم بستری کرو، آپ میرے ساتھ سیکس کرو، تو آپ نے لالچ میں نہیں آنا۔ جب آپ 2 گھنٹے جو ہے منتر ورد پورا کر لیں گے، اس کے بعد آپ کو یہ خود ہی بولے گی آپ بولیے کیا چاہتے ہو، میں آپ کی کیا مدد کر سکتی ہوں۔ تو آپ نے بولنا ہے کہ میں آپ کو کوئی دکھ تکلیف نہیں دینا چاہتا، میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں، آپ میرے سے دوستی کر کے اور اس کے بعد حاضر ہو کے میرا ہر جائز ناجائز کام کرو گی۔ پھر آپ کو شیطان کی بیٹی بولے گی ٹھیک ہے، میں آپ کا حاضر ہو کے ہر جائز ناجائز کام کروں گی، پہلے میری ایک شرط ہے وہ آپ پوری کرو، اور اس کے بعد حاضر ہو کے میں آپ کا ہر جائز ناجائز کام کروں گی۔ شیطان کی بیٹی کی شرط یہ ہوگی کہ آپ اس کے ساتھ ہم بستری کریں، سیکس کریں، اور اس کے بعد تو سمجھو کہ آپ کی تابع ہو جائے گی، اور اس کے بعد حاضر کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ آپ کو خود ہی دے دے گی۔ جب آپ کو حاضر کرنے کا طریقہ کار بتا دے گی، اور اس کے بعد اس سے آپ نے قول قرار کر لینا ہے، اس سے حاضر کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ آپ نے لے لینا ہے، اور اس کے بعد اس سے قسم لے لینی ہے شیطان کی
کہ آپ میرے گھر والوں کو، میری فیملی کو، کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچاؤ گی۔ جب آپ اس سے قول قرار کر لیں گے، اس سے قسم لے لیں گے، حاضر کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ آپ کو خود ہی دے دے گی، اور اس کے بعد آپ کا حاضر ہو کے ہر جائز ناجائز کام کرے گی۔ کوئی بھی دنیا کا جائز ہو ناجائز ہو کام آپ آسانی کے ساتھ کروا سکتے ہیں۔ میرے پیارے دوستوں، میرے پیارے بزرگوں، اگر آپ لوگ شیطان کی بیٹی کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروانا چاہیں تو آپ میرے سے ٹرانسفر کروا سکتے ہیں۔ ٹرانسفر کروانے کے لیے اپنا نام، اپنی امی ابو کا نام، اپنا فوٹو میرے واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کریں اور شیطان کی بیٹی کی حاضری ٹرانسفر کروائیں۔ ویڈیو میں میرا واٹس اپ نمبر دیا ہوا ہے، اس واٹس اپ نمبر پہ آپ لوگ میرے سے رہنمائی کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو کسی بات کی سمجھ نہ لگی ہو تو آپ میرے واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کال کر کے میرے سے رہنمائی کروا سکتے ہیں۔ ملتے ہیں دوستو اگلی ویڈیو میں، اس ٹائم تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔